ایک سفارش کے طور پر رکھتے ہیں کہ اللہ ان کے چہرے کی برکت سے کل عالم اسلام سے بالخصوص اور تمام دنیا سے بالعموم یا اللہ یہ غبار کی پریشانی جو ہے وہ دور فرما, اور جن باتوں پہ تو ناراض ہے پہلے وہ ناراضگی ختم کر اور پھر ہمارے استغفار قبول کرتے ہوئے توفیق دے کہ ہم وہ کام پھر نہ کریں جس سے تو ناراض ہوتا ہے. دعا کے لیے پھر درخواست ہے کہ جو پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں ویسے کہ ہماری حکومتوں نے جو بھی حفاظتی اقدامات کی بات کی ہے وہ سب کی تسلی کے لیے اور سب کی حفاظت کے لیے ہم میں اس پر خوش ہوں کہ علماء کرام نے اس کی سپورٹ کی ہے. کل میں نے شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی سنا اور بھی جو علماء حضرات ہیں علماء کرام نے اس بات پہ بالکل سپورٹ کی ہے کہ مساجد بند نہ ہوں لیکن اس میں تعداد میں کمی کی جائے, اور جو مستقل نمازی ہیں جو جماعت کے مسجد کے خدمت گزار ہیں وہ لازم رہیں, اور ایک ڈسٹینس کا جس طرح آج ہم نے آبزرو کیا ہے کہ ہم نے ایک فاصلہ رکھا ہے. تو مولوی صاحب جو ہیں آپ ماشاء اللہ ایک ایسے امام ہیں جو ہمیشہ حالات کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. میں تمام علماء کرام کا بالخصوص مولانا فضل الرحمان صاحب کا, مولانا طارق جمیل صاحب کا اور جتنے علماء کرام ہیں تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس موقع پر انہوں نے حکومت وقت کا ساتھ دیا ہے امت کے لیے ایک مسئلے سے نکلنے کے لیے. جو سوشل ڈسٹینسنگ کی بات ہے وہ ہم نے ادھر آبزرو بھی کی ہے, اور اس کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایک دوسرے سے کچھ وقت تک مسافہ سے پرہیز کریں, احتیاط کریں, ایک دوسرے سے دور رہیں, ہاتھ دھونے کا جو ایک ہے کہ 20 سیکنڈ تک ہاتھ دھوئیں, اور کوشش کریں کہ پانی زیادہ پئیں. میری ایک درخواست یہ بھی ہوگی, موقع مل گیا میں نے صاحب کا شکریہ کہ آپ نے دوبارہ دعوت دی. میں خود تو اس کو میں وہ بات کبھی بھی نہیں کرتا جو میں خود نہیں کرتا. کتاب افلا تعطل, کہ تم لوگ وہ بات کیوں کرتے ہو جس پر خود عمل نہیں کرتے, تم لوگ کتاب پڑھتے ہو قرآن پڑھتے ہو تو عقل سے کام کیوں نہیں لیتے, اللہ کہتا ہے. تو میں خود اس کو آبزرو کرتا ہوں. اس کے لیے آپ کو درخواست ہے کہ مغرب کے بعد سورہ جاسیہ کی تلاوت ضرور کریں, جو 45 نمبر سورت ہے اور 25 نمبر 12 میں سورہ جاسیہ, اور ذرا بلند آواز سے. میں اپنے بچوں سے بھی تلاوت کرواتا ہوں, آپ بھی کیجیے, اور کلونجی کا خدا را کلونجی کا استعمال اپنے کھانے میں کیجیے. صبح شام میں تو یوز کرتا ہوں, ہمارے گھر کے کھانے میں کلونجی یوز ہوتی ہے صبح شام, ہمیں چٹکی پر میں اور ہمارے بچے یوز کرتے ہیں. میری امی جان آپ سے بھی درخواست ہے, کلونجی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سوائے موت کے ہر چیز کا علاج ہے اس کالے دانے میں, اس کلونجی میں, اس کا ہمیں تمام کریں. شہد کا اگر کوئی کسی سہولت ہو کھجور کا, لیکن کلونجی از اے مسٹ, کلونجی بہت ضروری ہے. جب تک ہم طبی نبوی کے قریب نہیں جائیں گے تو ان چیزوں سے وہ ایک ایسی چیز ہے جو زندگی ہمارے ساتھ جو ہے وہ رہے گی. تو احسان صحت کے اصولوں پہ تو عمل کریں, لیکن اللہ سے استغفار کریں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا بہت عبادت کریں. حضرت یوسف علیہ السلام پہ امتحان آیا, حضرت یونس علیہ السلام پہ آیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ آیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ آیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ آیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ کون سا امتحان پہ نہیں آیا. ہر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کیا ہے, اور جب ہمارے ہمیں طریقے بتائے گئے ہیں تو ہم اس پہ عمل